अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हमारे साथ मौजूद हैं फैसल जमील कश्मीरी। यूं तो इनके बहुत सारे तारुफ होंगे, लेकिन इनका एक दिलचस्प तारुफ मैं आपको करवाता चलूं। ये किसी भी मसले पे, बिलखुसूस मुजफ्फराबाद के अकेले प्रोटेस्ट करते हुए मैंने कई मरतबा देखे सोशल मीडिया पे। और सोशल मीडिया पे इनकी तस्वीरें और वीडियोस बहुत ज़्यादा लोकल इश्यूज़ पे और बिलखुसूस तंज़ व मज़ाक में अपना कोई सानी नहीं रखते। उससे पहले ये सहाफ़ी के तौर पे काम कर चुके हैं मुजफ्फराबाद में। ये कार्टूनिस्ट रहे, एक बेहतरीन कार्टूनिस्ट रहे। इनसे हम गुफ्तगू करते हैं। फैसल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। ये बताइए कि आप इस फ्लाईओवर जिस पे हम खड़े हैं, जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, आप इसको, ये CMH फ्लाईओवर है लेकिन आप इसको CMH फ्लाईओवर कहते हैं, ये क्या मामला क्या है? बात ये है जी, टीज करना होता है ना। अच्छा, कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो बाज लोगों को चुभते हैं, तो वो लफ्ज भी चुभता है। तो मैं लिखता हूँ CMH फ्लाईओवर। CMH तो नहीं है, शेख खलीफा हॉस्पिटल है। अच्छा, तो लेकिन इसका फ्लाईओवर का नाम रखा हुआ है क्योंकि ये 2021 से बन नहीं रहा है। अच्छा, और इसके कदम भी मैंने गिने हैं, ये तकरीबन 900 फुट है। अच्छा, तो लेकिन ये अजीबो गरीब चीज बन रही है। अब बने तो तब की बात है, बन ही नहीं रही ना। अच्छा। 4 साल हो गए हैं इसको बनते हुए। तो नून लीग तो मशहूर है 90 दिन में काम करने की और 120 दिन में काम करने के लिए। वो तो शहबाज शरीफ आ जाए तो फिर तो बन जाएगा। अच्छा, ये हमारे वाले तो निकम्मे हैं सारे। अच्छा, इनसे तो कुछ नहीं होता। अच्छा। ये बताएं कि ये जो आप कभी CMH के गेट के सामने, कभी कूड़ा जमा करके आप जलजले के उसमें जनाजा पढ़ते रहे, तो वो ये आपने कब, किस तरह सूझी ये चीज आपको कि इस तरह एहतजाज करना चाहिए? अब मैं ये सोचता रहता हूँ कि लोगों को जहमत देने की क्या जरूरत है। अच्छा, तो बंदा अकेले ही जो है अपनी बात करते हैं। सोशल मीडिया आ गया, सोशल मीडिया के थ्रू आप बहुत सारी जगहों तक पहुंच जाते हैं। अच्छा, और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे आजाद कश्मीर में ओवरसीज सब लोग जो है वो अच्छी तरह वाकिफ हो गए हैं इस चीज से। सब जगह तक बात पहुंच भी जाती है और फिर काम भी हो जाता है। आपने लोगों को जगाने के बजाय अकेले कि मैं अकेला ही काम करता पहला इसलिए ना कि सोशल मीडिया आ गया था 2013 से आनवर्ड। हूँ। ठीक है जो भी एक्टिविटीज थी वो सोशल मीडिया की नजर होती थी। फिर आपको पता है सहाफत से मेरा ताल्लुक था जी, 1996 से 2003 तक, और अभी भी है। जी। तो उसमें भी मुझे एक ये था आइडिया कि किस तरीके से लोगों तक बात पहुंचानी नहीं, है। मैं तो आज भी आपको एक हाँ, बेहतरीन रिपोर्टर मानता हूँ। आजाद कश्मीर का अगर कोई बेहतरीन रिपोर्टिंग करता है तो मेहरबानी। वो आप करते हैं। वो ये है कि प्रोपोगेट करना किस तरह है चीज। ठीक, वो आप अकेले अगर आपको फन आता है उसका, तो अब आजाद कश्मीर में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये फन आ गया है और फिर वो अकेले भी अपनी खासी मशीनियां कर लेते हैं। तो ये अगर फन आता है आपको, आप अपने काम ठीक करवा सकते हैं लोगों के। यही नहीं, हमारी काम है, सिर्फ अपने पर्सनल तो है नहीं। मशहूरी करना एक अलग बात है, वो तो बहुत से लोगों को आता होगा। मैं आपसे प्रोटेस्ट की पूछ रहा था कि आप, क्योंकि इस तरह की हमारे पास कुछ मिसालें, मतलब रिसेंट एक बड़ी मिसाल इंडिया की, अन्ना हजारे की। उन्होंने प्रोटेस्ट किया था और उनके साथ फिर हजारों लोग, लाखों लोग जमा हो गए थे। तो क्या आपके साथ भी कभी CMH के गेट पे बैठे आप एहतजाज कर रहे हैं, आपके सामने 2-3 प्ले कार्ड पड़े हुए हैं, तो आपके साथ भी लोग आके बैठे? नहीं, आपने देखा ना, ये एक्शन कमेटी में लाखों लोग तो जमा हो गए, नहीं, लेकिन बहरहाल एक्शन कमेटी इज समथिंग डिफरेंट। मैं आपसे, जब आप एहतजाज कर रहे थे उस वक्त की पूछ रहा हूँ। वो असल में सिंबॉलिक चीज होती है। ठीक, मशहूरी की मैं बात ये कर रहा हूँ कि आप उसके जरिए ना, सोशल मीडिया के थ्रू जो है वो चीज को, इवेंट है या जो कोई इशू है, उसको बेसिकली उसको लोगों तक पहुंचा रहे होते हैं। सोशल मीडिया एक हमें टूल मिल गया उसका, वो आपको आना चाहिए। ठीक है, वो अगर आपको आता है तो फिर आप अपनी बात लोगों को तंग किए बगैर पहुंचा लेते हैं। ठीक है, सड़कें बंद करना, किसी को तंग करना, जाहिर है वो एक मकसद नहीं होता। मकसद होता है कि जो अथॉरिटीज है उन तक बात पहुंच जाए। वो बात अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच जाती है। ठीक है। वो जो मैं बात कर रहा था कि वो जिन हम एहतजाज कर रहे थे, हमने जनाजा वगैरह भी पढ़ा, तो उसमें ताजर कम्युनिटी हमारे साथ आके बैठ गई, वो सारे शरीक हो गए उसमें। वो जनाजा पढ़ने वाला वाकया क्या था, नाजरीन को बता दें आप। वो 8 अक्टूबर को ये शुगल मेला लगाते हैं ना हमारी हुकूमत वाले आके, वो एक जाली सा एक वो इम्प्रेशन दे रहे होते हैं कि जी बड़ा अफसोस है जी, 8 अक्टूबर के शुहदा ज़लज़ला के कोई अच्छा, तकरीब सी करते होते हैं। वो अपनी इस रूटीन में वो कर रहे थे, तो मैंने ये कौन से सन की बात है? ये मेरे ख्याल 2016 या 15 की बात। अच्छा, तो वो फिर ये हुआ कि मैंने वो एक गंदी सी लाश बनाई, वो कूड़ा छूड़ा जमा ठीक है, करके उसके ऊपर मैंने सफेद कपड़ा डाल दिया, वह बैठ गया वहां। अच्छा, तो कुछ लोग गुजरे वहां से घूमती, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या कर रहे हैं।
میں نے کہا جی آپ بھی آ جائیں 9 بجے جنازہ پڑھانا ہے، یہ حکومت کا جنازہ پڑھاؤ گا۔ اچھا تو خیر وہ انہوں نے بات کچھ نہیں کی، وہ چلے کے تقریب کر رہے تھے۔ تو اس کے یہ ہوا کہ لوگ آ گئے، پھر تاجر وغیرہ کافی سارے لوگ جمع ہو گئے، پھر ہم ایک سمبولک سے ہم نے وہ تصویریں وغیرہ بنائی اس کی اور سارا کچھ کیا۔ تو اس میں یہ تھا کہ وہ اس وقت زلزلہ زدگان کے وہ پلانٹس کا معاملہ تھا، وہ لوگوں کو ری سیٹل کرنا تھا، بڑے اس طرح کے ایشوز تھے۔ جی تو وہ پھر یہ ہوا اللہ نے کیا کہ وہ چیزیں تو ہوئی، قرآن دادی بھی کی یہاں پہ ایم ڈی اے نے لوگوں کو، اس میں بھی بہت بڑی سٹوری ہے وہ بعد میں کیا ہوا، لیکن چلیں اس میں ہم نہیں جاتے۔ پھر اسی طریقے سے اپراڈا ہمارا یہاں پہ بڑا مین مرکز ہے جہاں پہ احتجاج ہوتے ہیں سب کچھ، ٹھیک ہے تو یہ بڑا قدیمی مرکز ہے، یہ بالکل یہاں کھڈے پڑے ہوئے تھے اور اس میں دریا پانی جمع ہو کے اور بالکل جھیلیں سی بنی ہوئی تھی اس طرح کی۔ پھر میں وہاں سے ایک دن مجھے بارش لگی ہوئی تھی، میں نے سوچا کہ یار یہاں کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں، پھر موبائل تو ہوتا ہی ہے، جی تو میں نے دوست کو کہا کہ ویڈیو بناؤ، پھر ہم نے وہ کشتیاں سی بنائی نا کاغذ کی، ہاں میں نے کہا جی اس میں چلو کاغذ کی کشتیاں بناتے ہیں، اس کو مقابلہ کرتے ہیں اس کا۔ اچھا آپ بھی عمران خان کے وہ جیلے بنا رہے تھے بس وہ جھیلیں بن گئی اور وہ اس کا وہ خاصا وہ اپریشیٹ بھی ہوا لوگوں نے کیا، لیکن اس پہ پھر گورنمنٹ نے فوری طور پہ اس پہ کاروائی بھی کی، وہ پھر سارا وہ بن گیا۔ پھر یہ ہاسپٹل تھا، اس میں ادویات بھی تھی، ٹھیک یہاں ہے ایم آر آئی خراب تھی، سی ٹی اسکین مشین خراب تھی، اس کے لیے پھر میں یہاں بیٹھ گیا اکیلا، یہاں آ کے دری ڈال کے اس ٹھیک کا ہے جو گیٹ ہے گیٹ ہے یہ انٹر یہاں پہ انٹرنس والا یہاں پہ، تو میرا ٹائم تھا 1 بجے کا، 12:30 بجے پھر اندر سے لوگ آ گئے سارے، انہوں نے کہا بھائی آپ اٹھیں یہاں سے، ہمیں امبیرسمنٹ ہو رہی ہے۔ اچھا میں نے کہا بھائی میں آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں، ادھر بیٹھا ہوا ہوں بس، اور کیا کر رہا ہوں، تسبیح میں نے رکھی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا جی آپ چپ نہیں بیٹھے ہوئے، میں بغیر چپ بھی بیٹھا تھا، لیکن وہ ساتھی دوست آ کے نا تصویریں لے کے اور چلا رہے ہیں، اور کراچی سے بھی اور دوسرے جگہوں سے چل رہی ہیں، دانش ارشاد صاحب لکھ رہے ہیں اور فلاں لکھ رہے ہیں یہ۔ وہ نے کہا جی آپ چپ نہیں بیٹھے ہوئے نا یہاں پہ، مسئلہ یہ ہے۔ اچھا میں نے کہا بھائی اب 12:30 ہو گئے ہیں، آدھا گھنٹہ رہ گیا ہے، مذاکرات کر لیں میرے ساتھ، 1 بجے چلے جاتے ہیں۔ تو وہ مذاکرات ہوئے، اس کے بعد میں چلا گیا۔ میں نے کہا بھائی اور یہ مسائل ہیں، پھر وہ یہ ہوا الحمدللہ، پھر گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے اس وقت میاں نواز شریف صاحب تھے، انہوں نے وہاں سے 3 کروڑ روپیہ بھیجا اس ہاسپٹل کے لیے، سی ٹی اسکین ٹھیک کرنے کے لیے، ایم آر آئی ٹھیک کرنے کے لیے، 50 لاکھ روپے فاروق حسین صاحب نے دیے کہ بھائی ایمرجنسی ادویات کے لیے سارا ہوا۔ ٹھیک تو وہ جب آپ کی بات سنی جائے نا، جی تو پھر بجائے اس کے کہ آپ کوئی ایسا قدم اٹھائیں کہ جس سے باقی لوگ بھی تنگ ہو، اگر بات ہو رہی ہے، سنی گئی، لوگوں کا مسئلہ حل ہو گیا، بس ٹھیک ہے، دیٹس اٹ۔ یعنی آپ اپنے شہر کے لوگوں کو تنگی بھی نہیں دینا چاہ رہے تنگی دینے کیا ضرورت ہے، ٹائر جلانے، دھوئیں نکالنے، ماحول خراب کرنا۔ یا پھر لوگ نہیں جمع ہوتے یہ آپ لوگ یہ ایشو بھی ہوتا ہے، لوگ ٹائم بھی نہیں دیتے، یہ ایشو بھی آپ نے درست بات کی ہے کہ لوگ ٹائم بھی نہیں دیتے، تو پھر خواہ مخواہ کیا ریکویسٹیں کرنے کی ضرورت ہے، بس ٹھیک ہے آپ اکیلے چل رہے ہیں، اگر مسئلہ حل ہو رہا ہے بہت اچھی بات۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے صحافت کب شروع کی؟ چونکہ آپ ریڈیو میں بھی رہے، آپ ہفتہ روزہ یا 15 روزہ میگزین بھی نکالتے رہے، آپ ایک اچھے کارٹونسٹ بھی تھے، تو آپ نے کم از کم وہ کارٹونسٹ کیوں نہیں اب؟ اصل میں یہاں پہ ہمارے لوکلی تو اس وقت تو یہ فائبر اور اس طرح کی چیزیں نہیں تھی، جی تو لوکلی جو ہے وہ تو ویسے ہی وہ کارٹونس وغیرہ آپ بنانے کا شوق آپ بنا لیتے ہیں، دیتا تو کچھ بھی، کوئی پیسے پوچھے تو یہاں دینے کا رواج کوئی ہے نہیں، تو وہ شوقیہ کے طور پر بندہ بناتا رہتا ہے۔ تو 1996 سے لے کے 2003 تک میں ممبر رہا سینٹرل پریس کلب کا، اور میں پاکستان ایڈیٹرز کونسل پاکستان میں بنی، جس میں وہ اس کے پریزیڈنٹ ضیاء شاہد صاحب تھے، سیکرٹری جنرل اس کے نجم سیٹھی صاحب تھے، اس میں سیکرٹری اطلاعات بھی رہا یہاں آزاد کشمیر چیپٹر کا اس وقت۔ تو یہاں پہ بھی پریس کلب میں نے چھوڑ دیا 2003 میں، چونکہ میں ڈیولپمنٹ سیکٹر میں چلا گیا تھا، لیکن وہ لکھنے لکھانے کا کام، یہ ساری چیزیں تو کنٹینیو رہتی ہیں، یہ چیزیں تو ختم نہیں ہوتی بندے کے دماغ سے۔ تو اس میں اتنے کوئی پیسے تھے نہیں صحافت میں، تو پھر مجھے جانا پڑا ڈیولپمنٹ سیکٹر میں، وہاں کام کیا میں نے تقریباً 14 سال وہاں بھی گئے۔ اچھا تو بس 2017 میں جس کمپنی میں کام کر رہا تھا وہ وہاں سے میں آیا، تو یہاں پہ وہ دریا ڈائیورٹ ہو گیا، تو دریا بچاؤ دریا والے معاملے میں جو ہے، کیونکہ دریا جو ہے آپ کو پتا ہے مظفر آباد کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے یہ دریا نیلم، زندگی تو ہے۔ اس کی ڈائیورژن کی وجہ سے یہاں بڑے ایشوز کریٹ ہوئے۔ یہ بتائیں کہ ابھی آپ ایکشن کمیٹی کے کور ممبر بھی ہیں، تو ابھی لوگوں کی جس طرح سے احتجاجوں کے بعد جب کچھ مطالبات مانے گئے، تو کیا آپ کا وہ نظریہ چینج ہوا کہ آپ اکیلے بیٹھ کے کام کریں، یا ابھی بھی آپ کا وہی نظریہ؟ وہ تو بہت بڑے ایشو تھے نا، وہ تو لوگوں نے مل جل کے سارٹ آؤٹ کرنے تھے، وہ تو اکیلے لیول کی بات ہی نہیں تھی نا اس میں۔
تو وہ لوگوں نے ملے ہیں، اس میں بہت ساری پازیٹیو چیزیں ہیں جو دیکھنے والی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یوتھ جتنی تھی وہ اس میں انگیج ہوئی ساری. یوتھ کے لیے انگیجمنٹ کوئی نیگیٹو طرف جانے کے بجائے لوگ پازیٹیو طرف چلے گئے، یہ بڑی اچھی بات ہے. لڑکے انگیج ہو گئے یہاں پہ اور انہوں نے اپنی بات جو ہے وہ منوا لی. سب سے اچھی بات ہے کہ ماننے والوں نے بات مان لی، لیکن یہ ماننے والے جو تھے نا آزاد جموں کشمیر کے، اچھا چلیں اس کے ہم ڈسکس کرتے ہیں. لیکن ناظرین دیکھیں دلچسپ پہلو یہ تھا کہ فیصل جمیل کشمیری صاحب نے اکیلے بیٹھ کے بہت سارے معاملات حل کروائے. عوام کی دلچسپی کے جو تھے، عوام کی جو مفاد عامہ کے معاملات تھے وہ تو حل کروائے، لیکن ایکشن کمیٹی کے کور ممبر کیسے بنے، کیوں بنے، کیا کیا، کیا دیکھا، اس سارے کو بھی ہم ڈسکس کریں گے اور اگلی ویڈیو آپ کے لیے ہوگی. دیکھتے رہیے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.